بسم اللہ الرحمن الرحیم جی ایچ بی نیوز میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ میاں والی قریشہ میں روایتی ساتویں محرم الحرام کے جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ میاں والی قریشہ کے ساتویں محرم کے جلوس میں ارد گرد کے درجنوں مواضعات کے جلوس یہاں جمع ہوتے ہیں اور یہ قومی شاہراہ سے ہوتے ہوئے میاں والی شہر میں گزر جاتے ہیں، جہاں پر ماتم داری مجالس کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے اور نوحے خانی کرتے ہیں۔ میری سین فروا دی سنت ادا کرن دو، جو اے میری سین دی حسرت ہے کربلا دے صحرا جو میں قاسم کو مہندی لاواں، او سنت تو سن لوگ ادا کرن دو۔ اچھا دور دی وستی کوئی دھی ہوئے نا، او دھی جتنی بھی دکھی ہوئے نا، او دکھا تے پیو کو سنے سی، بھرا کو سنے سی، بابے کو سنے سی، سارے سجنا کو اپنے لوگ سنے سی، لیکن کچھ ایجے ارمان حسین جڑی دھی نا، پیو بھرا چاچے ہر سجن کو دکھ لکے سی، جنا ماں دے سامنے آسی تو ماں کو آتے سارے اٹھ حال سنے سی، اماں زہرا تیرے بابے دی اماں تیرے پتران کو گھٹ مارے جتنا تیرے دیاں کو مارے۔ میری سین جلوس کے زداران کے لیے لنگر اور سبیل کا وسیع اہتمام کیا گیا تھا۔ ماں زہرا دکھ منڈے نیاز مولا توجہ دردان دیماری وچنا دے آکے لکھ درد سارے ماں کو سڑائے، دردان دیماری وچنا دے آکے لکھ درد I'm
ناظرین میاں والی قریشاں کے جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں عزاداروں نے شرکت کی. جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا اپنے مقرر مقام پر اختتام پذیر ہو گیا. پولیس تھانہ رکن پور کے ایس ایچ او نے نگرانی کی.